नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, सबसे पहले ये हसन अल्लाह यारी का क्लिप सुन लें, फिर इंशाअल्लाह मैं इस पर तबसरा करता हूँ। जहाँ तक इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने उनको इज्जत दी, वो हदीस में दिखा कि उनको इज्जत दी है। हदीस यह है मेरे मोहतरम नाज़रीन, अल-मुसन्नफ़ जिल्द नंबर 8 छाप दारुल फ़िक्र, यहाँ पे सफ़हा नंबर 720, हदीस है 72। जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने आयशा को शिकस्त दिया, कमांडर इन चीफ आयशा जनरल साहिबा को, वो जब जंग के लिए आए थे, जब उसको शिकस्त हुई है तो वो बसरे में उधर एक मकान में रुकी है। अब कह रहे हैं, फरमा रहे हैं कि अब वापस जाओ मदीना, अपने घर चली जाओ। वो नहीं जा रही, उसने इनकार किया है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दोबारा एलची भेजा आयशा से, आयशा चली जा, आयशा वापस चली जा। कहाँ चली जा? मदीना चली जा। अगर नहीं जाती, मैं यहाँ पे अपनी शिया कबाइल के औरतों को भेजूंगा लोहे के चिमटों के साथ, लोहार के चिमटों के साथ, तुझे मार मार के सीधा करेंगी वो लोहे के, उससे पकड़ के तुझे घसीट के तुझे किसी खच्चर पे डाल के तुझे महीने जबरदस्ती भेज देंगे, ठीक है ना। तो ये इज्जत दी आयशा आपके अपनी कुतुब में, कौन सी इज्जत दिया उसको? आपने अल्लाह यारी का ये क्लिप सुन लिया। इसके अंदर एक तो इसने तर्जमा करते वक्त बहुत से अल्फाज अपने तरफ ऐड किए कि खच्चर पे मार मार के वो बिठाएंगी लोहे की कैंचियों से, तो ये करेंगे वो करेंगे। सबसे पहले ये रवायत मैं आपके सामने वो पेश कर देता हूँ जो हसन अल्लाह यारी ने पेश की, और फिर इस पर मैं वो बताऊँगा कि ये रवायत घड़ने वाला कौन है। और कम अज़ कम यार शर्म कर लिया करो, हया कर लिया करो कि तुम उम्महातुल मोमिनीन पे हाथ साफ कर रहे हो। वो जो आक़ा करीम अलैहिस्सलाम की महबूब बीवी है, जिनके बिस्तर पे नबी कायनात जाने दो आलम वसल्लम को वही आया करती थी, जिनके हुजरा मुबारका में मेरे आक़ा करीम अलैहिस्सलाम का रोज़ा अनवर है, जिनके बारे में आक़ा करीम जाने दो आलम वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये मेरी दुनिया और आखिरत में मेरी बीवी है। कोई कुछ शर्म कुछ हया बिल्कुल ख़त्म। बहरहाल सुन लें, या मुसन्निफ इब्न अबी शैबा है और इसकी जिल्द है 11 और सफ़ा है 757 और रवायत नंबर है 38,985। इस रवायत में यह है कि हद्दसना यहया इब्न आदम काल हद्दसनी अबू बकर, काल हद्दसनी अबू बकर। ये अबू बकर पे मैं जरा करूँगा, ये कौन है? अन जहश इब्न ज़ियाद अज़्ज़बी काला समेतुल अख़नफ़ बिन कैस यक़ूलु लम्मा ज़हरा अलीयुन अला अहलिल जमल अरसला इला आइशा था, कि जब अहले जमल के पास हज़रत मौला कायनात शेर यज़दा आए तो आपने पैगाम भेजा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा को कि इरजिई इलल मदीनति व इला बैतिक, कि तुम अपने घर लौट जाओ और मदीना तैयबा लौट जाओ। इला बैतिक, अपने घर लौट जाओ। इला बैतिक, अगर इस रवायत को सही मानते हो तो फिर मानना पड़ेगा कि हुजरा मुबारक की मलकियत हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा हैं, कि जिनको हज़रत मौला अली इला बैतिक तुम्हारा घर कह रहे हैं। ना मानने पे आए तो दलाल कुरान के भी नहीं मानते, और मानने पे आ जाए तो गया गुजरा रसाला भी उठा लिया तो वो भी मान गए। काल फ़अबत, रावी कहता है कि उन्होंने इनकार किया हज़रत उम्मुल मोमिनीन सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा व अलैहिस्सलाम। काल फ़आदा इलैहा रसूल, तो हज़रत मौला कायनात शेर यज़दा ने दोबारा कासिद भेजा कि वल्लाहि लतरजिअन औ लअबअसन्ना इलैका निस्वतम मिन बकर इब्न वाइल माअहुन्ना शिफारुन हिदादुन याखुज़ुनका बिहा। इरशाद फरमाया कि खुदा की कसम तुम वापस लौट जाओ, या फिर मैं बकर बिन वाइल एक कबीला की औरतों को तुम्हारे पास भेजूंगा, जिनके पास शिफारुन हिदादुन याखुज़ुनका बिहा, उनके पास तेज़ धार वाली छुरियाँ होंगी जिनसे वो आप पे हमला करेंगी। फलम्मा रअत ज़ालिका खरजत, जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने ये देखा तो वो चली गई, यहाँ मार मार के खच्चर पे बिठाएगी और भगा देगी। ये तर्जुमा है, एक तो तर्जुमा नहीं है। दूसरा, इस रवायत का मेजर रावी है अबू बकर बिन अय्याश। अब अबू बकर बिन अय्याश है कौन? तो ये सुन लीजिए, ये मेरे पास मीज़ानुल इत्तिदाल भी है, तहज़ीबुत तहज़ीब भी है, तक़रीबुत तहज़ीब भी है। तो तहज़ीबुत तहज़ीब जल्द 8 सफ़ा 148। अब सुन लीजिए अबू बकर बिन अय्याश का हाल। अबू बकर बिन अय्याश बिन सालिम अल असदी अल कूफ़ी, उसके बारे में वक़ाल अब्दुल्ला बिन अहमद अन अबी है सिकातुन व रुब्बमा गलिता, वह गलतियाँ भी कर जाया करता था, है तो सिका लेकिन गलतियाँ करता था। इसी तरह वक़ाल व समेतो, यह अल्लामा हजर अस्कलानी, इब्न हजर अस्कलानी कहते मैं समेतो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन नुमैर युदाइफ़ु अबा बकर फिल हदीस, कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन नुमैर जो थे
ان سے سنا کہ وہ ابو بکر بن عیاش کو حدیث میں ضعیف کہتے تھے کہ یہ ضعیف راوی ہے، اور تم نے اسی ضعیف راوی پر بنیاد رکھتے ہوئے حضرت ام المومنین پہ حملہ کیا ہے۔ قلت کیف حالہ فی الاعمش، تو میں نے کہا کہ حدیث میں اس کا کیا حال ہے اعمش کے مقابلے میں؟ قال ہوا ضعیف فی الاعمش، یہ اعمش سے بھی زیادہ ضعیف ہے۔ اسی طرح صفحہ 149 میں وقال ابو نعیم کہتے ہیں لم یکن فی شیوخنا احد اکثر غلطا منہ، میں نے اپنے شیوخ میں سے کسی ایک کو بھی نہیں پایا کہ جو غلطیاں کرتا ہو، لیکن یہ سب سے زیادہ ان سب میں سے سب سے زیادہ یہ غلطی کرنے والا تھا ابو بکر بن عیاش، غلطیاں کر جاتا تھا۔ پھر میزان الاعتدال کے اندر علامہ ذہبی لکھتے ہیں جلد 7 صفحہ 338 ابو بکر بن عیاش کے ترجمہ میں لکھتے ہیں، یہ 10,024 نمبر ترجمہ ہے کہ ابو بکر بن عیاش الکوفی، اس کے بارے میں لکھا کہ لکنہ فی الحدیث یغلط و یاہم، راوی وہ پیش کرتے ہو جو وہم کھاتا ہے اور غلطیاں کھاتا ہے، اور اس کی بنیاد پہ ام المومنین پہ حملہ کر رہے ہو اور مولا کائنات پہ حملہ کر رہے ہو کہ مولا کائنات النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، ان کے بارے میں یہ غلط کمنٹس دے رہے ہیں کہ میں ایسی عورتیں بھیجوں گا جو آپ پہ حملہ کریں گی، تم تو اپنی ماؤں کے بڑے گستاخ ہو۔ یہ تو آئے روز ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ مولا کائنات شیر یزداں جیسی ہستی ہے، ان کے بارے میں یہ تصور کیا جا سکتا ہے؟ اور کس راوی کی بنا پہ تم یہ حملہ کر رہے؟ ابو بکر بن عیاش یغلط و یاہم، جو وہم بھی کھاتا ہے اور غلطیاں بھی کر جاتا ہے۔ وقد اخرج له البخاری وهو صالح الحدیث لکنه ضعفه محمد بن عبداللہ بن نمیر، لیکن اس کو ضعیف قرار دیا محمد بن عبداللہ بن نمیر نے۔ وقال ابو نعیم لم یکن فی شیوخنا احد اکثر غلطا منہ، کہ ہم نے اس سے بڑھ کے غلطی کرنے والا اپنے شیوخ میں سے کوئی نہیں دیکھا۔ وقال احمد، امام احمد بن حنبل 10 لاکھ حدیثوں کا حافظ اور اہل سنت کے اندر فقہ میں چوتھا امام، جس نے عظمت قرآن کے لیے اپنے سینے پہ اور اپنی کمر پہ ماریں کھائیں، وہ احمد بن حنبل، جو امام بخاری، مسلم، ترمذی، صحاح ستہ کے مؤلفین کے استاد، امام شافعی کے شاگرد، عظیم امام اہل سنت، وہ کہتے ہیں سکۃ الرب مغالطہ، ہے تو سکہ لیکن بہت ساری غلطیاں کر جاتا تھا۔ اور وقال احمد ایدن فیما سمع منہ مہنن کے کثیر الغلط جدن، بہت زیادہ غلطیاں یہ کیا کرتا تھا اور فاحش غلطیاں تھی اس کی۔ یہ امام ذہبی اس کے بارے میں کمنٹ دے رہے ہیں میزان الاعتدال کے اندر۔ اب تقریب التہذیب، جو تہذیب التہذیب کا خلاصہ ہے، اس کے اندر بھی سن لیں۔ الامام الحافظ شہاب الدین احمد بن علی بن حجر العسقلانی الشافعی، وہ اس کے بارے میں کیا لکھتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں، یہ ترجمہ ہے 7,985 ابو بکر بن عیاش، اس کے تحت لکھتے ہیں الا انہ لما کبر ساء حفظہ، لیکن جب یہ بوڑھا ہو گیا تو اس کا حافظہ خراب ہو گیا۔ اس خراب حافظے والے کے اوپر آپ نے بنیاد رکھ دی کہ جناب والا اس نے کہا کہ ام المومنین جمل میں جب آئیں تو مولا علی نے یہ کہا، اور راوی بھی تو تکڑا لاؤ اپنے جیسا امام بارگاہوں میں آواز آئی والا تم راوی، وہ بھی بوڑھا ہو کے کہتا تھا آواز آئی، میں نے سنا ایک آواز آئی تھی کہ جنگل جمل میں یوں ام المومنین آئی تھی، اور ایک آواز تھی کہ ام المومنین کو حضرت مولا علی نے یہ کہا تھا۔ تم بھی وہمی، تمہارے راوی بھی وہمی، اور نکلے ہو تم جناب والا حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کے ایمان پہ حملہ کرنے کے لیے، جبکہ انہیں مولا کائنات شیر یزداں نے نہ کفر کی طرف منسوب کیا نہ نفاق کی طرف منسوب کیا۔ یہ ہے قرب الاسناد، قرب الاسناد میں ہے۔ علامہ حمیری کی نکال کے دیکھیے کہ جب حضرت مولا کائنات شیر یزداں سے پوچھا گیا کہ ہم جن کے مقابلے میں آئے، جو ہمارے مقابلے میں جنگ صفین اور جنگ جمل میں آئے ہیں، ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہے کہ آیا وہ کافر ہیں، آیا وہ منافق ہیں یا کیا ہیں؟ تو ان علی علیہ السلام انا لم نقاتلہم علی التکفیر لہم ولم نقاتلہم علی التکفیر لنا لیکن رأینا ان علی حق ورأوا انہم علی حق،
مولا کائنات شر یزدان نے ارشاد فرمایا ہم انہیں کافر قرار دے کے ان سے جنگ نہیں لڑے اور نہ ہی اس لیے لڑے ہیں کہ یہ ہمیں کافر کہتے ہیں، یعنی جو مقابلے میں جنگ جمل میں آئے تھے وہ کافر نہیں ہیں، یہ زبان اطہر ہے مولا کائنات کی، بلکہ ہمارے خیال میں ہم حق پر ہیں، ان کے خیال کے مطابق وہ حق پر ہیں۔ اسی طرح ان علی علیہ السلام لم یکن ینسب احدا من اہل حربہ الی الشرک ولا الی النفاق ولکن یقولهم اخواننا بغوا علینا، کہ حضرت علی المرتضی شیر خدا اپنے مخالفین یعنی جنگ جمل میں موجود جتنے بھی تھے اصحاب، نہ ان کو مشرک سمجھتے تھے نہ منافق، بلکہ فرماتے تھے یہ ہمارے بھائی ہیں۔ مجھے بتائیے کہ کافر اور مشرک اور گستاخ بھائی ہوتا ہے؟ بھائی کون ہوتا ہے؟ ہر مومن بھائی بھائی ہے، یہ ہمارے بھائی ہیں جو ہم سے بغاوت پہ اتر آئے۔ جو کون بیان کر رہے ہیں؟ حضرت سیدنا امام جعفر صادق، حضرت مولا کائنات شیر یزداں سے وہ حدیث لے رہے ہیں کہ میرے دادا جان یہ فرمایا کرتے تھے، نہ مولا علی انہیں کافر کہیں، نہ مشرک کہیں، نہ جناب والا انہیں فاسق کہیں، نہ حضرت امام جعفر صادق کہیں، بلکہ کہیں ہمارے بھائی ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ ہم حق پہ ہیں، ہمارا خیال ہے کہ ہم حق پہ ہیں، بس بات اتنی ہے۔ اور تم چلے ہو جناب والا حضرت ام المومنین کے ایمان پہ حملہ کرنے کے لیے، تمہارے شر سے اللہ تعالیٰ میری قوم کو محفوظ فرمائے۔